बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान अपनी तश्कील के 75 साल बाद भी इदारों की तश्कील में नाकाम नज़र आ रहा है। आज भी मुल्क का कोई भी इदारा शख्सियात से आगे नहीं निकल सका। मखसूस वक्त के लिए किसी ख़ास इदारे को संभालने वाली वो शख्सियत ही उस इदारे की सिमत का तयन करती है। एक्टिविज़म हो या फिर बाय द बुक चलना है, एग्जीक्यूटिव के इख्तियारात भी समेटने हैं या अपनी डोमेन में रहना है, सब उसी एक सरबरा पर मुनहसर होता है। ये मर्जी भी उसी एक फ़र्द वाहिद की होती है कि मुल्क में आईने पाकिस्तान चलेगा या वो जो उसके मुंह से निकलेगा। इदारों से शख्सियात कितनी बड़ी होती हैं, इसकी एक छोटी सी मिसाल आज लाहौर हाई कोर्ट में नजर आई, जहां मरियम नवाज के पासपोर्ट वापसी से मुतालिक इस केस की समाअत हो रही थी। हैरान कुन मनाजिर ये देखने को मिले कि जो नैब कभी मरियम नवाज को बगैर किसी जुर्म के पाबंदे सलासल रखना चाहता था, आज वही इदारा अदालत को बता रहा था कि मिलॉर्ड, मरियम नवाज को उनका पासपोर्ट वापस कर दें, उन्हें कोई एतराज नहीं है। जी हाँ, एतराज करते भी कैसे, नैब के सरबरा अब बदल चुके हैं और जाहिर है इदारा भी बदल गया है। नैब अब वही करेगा जो उसका सरबरा उसे कहेगा। नाजरीन, पाकिस्तान में कुछ सही और गलत बाकी नहीं रह गया है। यहाँ किसी इदारे की अपनी कोई स्टैंडिंग भी बाकी नहीं बची है। यहाँ कुछ आइन के ताबे हो नहीं हो, लग रहा है कि पाकिस्तान में सिर्फ एक ही थेरी राइज है और वो थेरी है मेरा बंदा थेरी। जी हाँ, ये वही थेरी है जिसके लिए हमारे हुक्मरान किसी भी कीमत पर इक़्तिदार से दूर होना ही नहीं चाहते। इदारों से शख्सियात कितनी बड़ी होती हैं, इसकी एक और मिसाल आज हमने सेनेट में भी देखी, जहां इसहाक डार साहब अपनी सेनेटरशिप का हल्फ उठा रहे थे। वो इसहाक डार जो सन 2018 में उस वक्त पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ तरीन ऐवान बाला के रुकन मुंतखब हुए, जब वो लंदन में बैठे पाकिस्तान को सिर्फ टेलीविजन पर देखा करते थे। ऐवान के तक़द्दुस की मेराज देखिए, सेनेट की बेचारी एक नशिस्त 4.5 साल अपने सेनेटर की मुंतज़िर रही और आज यकीनन डार साहब को देखकर खुशी से झूम उठी होगी। डार साहब के भी क्या ही कहने, वो सन 2018 में बतौर वज़ीर ख़जाना वज़ीर आज़म के जहाज़ पर लंदन गए और आज सन 2022 में बतौर वज़ीर ख़जाना ही वज़ीर आज़म के जहाज़ पर वापस लौट आए। बहुत से अहम सवालात और उनका जवाब जानने की इस नशिस्त में कोशिश करेंगे। वी हैव हिना परवेज़ बट विद अस, PMLN को रिप्रेजेंट कर रही हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी आफ्ताब जहांगीर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी सीनियर एनालिस्ट ज़ैगम खान साहब। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी, शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हिना परवेज़ बट साहिबा, सीधा सवाल आपके सामने मैं रखूँगी, इक़्तिदार की कुर्सी सिर्फ़ और सिर्फ चंद ख़ानदानों के लिए इतनी वफ़ादार क्यों होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू बीनिश, आपने बड़ा अच्छा एनालिसिस दिया, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा रिकैप कर दूं आपके लिए कि आपने इन द लास्ट 3.5 ईयर्स देखा कि नैब के चेयरमैन जो थे उनकी एक सर्टन शख्सियात थी और इमरान खान साहब 3.5 ईयर्स से जिस तरह उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, जिस तरह पोलिटिकली आपने देखा कि 3.5 ईयर्स में हमारी PMLN पे जितने भी रहनुमा थे उन पे झूठे केसेस बने। उनको चाहे वो एहसन इकबाल साहब हों, चाहे मरियम नवाज साहिबा हों, चाहे साद रफ़ीक साहब हों, चाहे जितने भी और केसेस हों, 3.5 ईयर्स पे नैब वाज यूज्ड एज अ टूल टू politically victimize PMLN and the rest of the party. इससे हमें ये ज़रूर साबित होता है कि जब तक इमरान खान साहब वो एक कुर्सी पे थे, उन्होंने मेक श्योर किया कि वो नैब के चेयरमैन को आई डोंट नो किस तरह, चाहे एक्सप्लॉइट करें चाहे ब्लैकमेल करें, उन्होंने मेक श्योर किया कि 3.5 साल में एक अदारा यूज़ हो पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के अगेंस्ट झूठे केसेस बनाने पे। अब अगर हम देखें तो ये अगर आप बात कर सकती हैं, मैं ये कह सकती हूँ इमरान खान साहब चेंज हुए और नैब के चेयरमैन चेंज हुए। अब मुझे लगता है कि नैब का जो अदारा है वो इज मोर इंडिपेंडेंट। आपको पता है कि मरियम बीबी का इन द लास्ट 3.5 ईयर्स कोई सबूत नहीं ला सके, वो सारी पेशियों पे जाती रही। उन्होंने झूठे केसेस जो है, साद रफीक में भी अदालत ने कहा कि उन पे झूठा केस था। आपने एहसन इकबाल पे भी देख लिया झूठा केस। तो मैं ये कहूंगी, जरूर ये आप हमारी पार्टी की कामयाबी कहें कि इस वक्त नैब जो है वो एक इंडिपेंडेंट अदारे के तौर पे काम कर रही है। लेकिन जो वो इक़्तिदार की कुर्सी की एक लॉयल्टी है ना,
وہ ڈاکٹر صاحب سے ریلیٹڈ سوال تھا، وہ بھی میں آپ کو کہتی ہوں. یہ والی پہلی تو چیز ہے، پہلی چیز یہ میں پہلی والی کو اینڈ کر لوں کہ ایک شخص عمران خان، جس طرح شہباز شریف صاحب نے کہا کہ اس سے بڑا جھوٹا انسان، اس سے زیادہ کم ظرف انسان جو جھوٹ بولتا ہے، جھوٹے کیسز بناتا ہے، اس نے ضرور نیب کو یوز کیا تھا وکٹمائز کرنے کے لیے. اللہ کا شکر ہے کہ اب مریم بی بی اور باقی جتنی کیسز ہیں وہ ہو رہے ہیں. دوسری بات اسحاق ڈار صاحب، بینش آپ کو پتہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب واز ناٹ ویل، اور ان کے ڈاکٹرز نے ان کو الاؤ نہیں کیا تھا ٹریول کرنا. ان کو جیسے ان کے ڈاکٹرز نے الاؤ کیا، انہوں نے یہ کہا کہ میں آ رہا ہوں اور وہ اپنے کیسز یہاں فیس بھی کریں گے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے ہمارے کچھ لوگوں کے خلاف جھوٹے کیسز بنائے ہیں تو اس کے اوپر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ بات آپ بھی مانیں گی کہ اکانومی آف دا کنٹری از ڈائریکٹلی لنک ٹو دا image. For example, we'll cross the bridge when we reach there. Yeah, I'm not talking about his performance. ابھی میں ان کی capacity اور performance کی بات ہی نہیں کر رہی. ابھی میں سینٹ اور اس کی کرسی کی بات کر رہی ہوں. اسٹاک مارکیٹ کی کہہ رہی ہوں. I got your answer. ابھی ایک سیکنڈ، اگر ڈائریکٹلی ہم دیکھیں، کل آپ نے تاجروں کی بات سنی، آپ نے بزنس مین کی بات سنی. A lot of people endorse Ishaq Dar coming, and I think this news was good کہ آپ کا ڈالر بھی کم گرا، آپ کی اسٹاک مارکیٹ بھی امپروو ہوئی. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وزٹس، مرتا اسماعیل صاحب بس گڈ، لیکن اسحاق ڈار کا پورا شو ایک سوال کے جواب میں ہنا ختم نہیں کرنا، مجھے پی ٹی آئی کو شامل کرنا. السلام علیکم آفتاب جہانگیر صاحب، بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آفتاب بھائی، فرسٹ تھنگ فرسٹ، ڈار صاحب سے شروع کر لیتے ہیں. ویسے تو میں نیب سے شروع کرنا چاہتی تھی، لیکن اب ہنا نے اتنی جذباتی تقریر کر دی کہ جی ڈار صاحب آئے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. عمران خان صاحب تقریر میں کہہ رہے تھے کہ کسی نے نہیں روکا، نہ عدلیہ نے روکا، نہ لانے والوں نے روکا، میں روکوں گا. کہاں روکا؟ اوتھ ہو گیا، سینیٹر بن گئے، اب وزیر خزانہ بھی بن گئے، اب وزارت خزانہ کے اندر وہ ان چیزوں کو سنبھالیں گے. یہ تو بہت بڑی شکست ہو گئی آپ کی، اور آپ کچھ نہیں کر پائے. بہت شکریہ بینش کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے موقع دیا، اور میرے ساتھ جو شریک گفتگو ہیں ان کو میرا سلام. اچھا بینش، بات یہ ہے کہ مجھے آج سمجھ نہیں آ رہی، آپ ماشاءاللہ ایک اچھی اینکر ہیں، سیدھی بات بینش کے ساتھ. اور بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے پاس وہ جو جادو کا چراغ ہے، جس نے فوراً آتے ہی ڈالر بھی نیچے جانا شروع کر دیا ہے، اسٹاک ایکسچینج اوپر جانا شروع ہو گئی ہے، وہ تو کہیں پہ بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں. وہ تو آپ ہیڈ کر سکتے ہیں، جیسے نواز شریف صاحب کر رہے ہیں، وہاں سے بیٹھ کے اپنی میٹنگ سے اٹینڈ کرتے ہیں، ان کو ہیڈ کرتے ہیں. اسی طرح اسحاق ڈار صاحب بھی کر سکتے تھے، کیونکہ ٹیم تو ساری ادھر تھی. جس طرح وہ کہتے تھے کہ مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ بہت ہی ذہین آدمی ہیں، بڑے زبردست آدمی ہیں، بڑا کاروباری ہے. ان کا کاروبار 8 ارب سے جو ان کا ذاتی کاروبار ہے وہ 80 ارب پروفٹ پہ چلا گیا ہے، اور بڑے ذہین ہے. تو وہ آپس میں ذہانت جب ملتی ہے تو پھر اسحاق ڈار کے مشوروں سے کر سکتے تھے. یہاں پر بھی وہی امپلیمنٹیشن کرتے جو وہ چاہ رہے تھے اسحاق ڈار صاحب، لیکن ایسا نہیں ہوا. آج کل بڑی میں کراچی میں ہوں، آپ جو ہیں لاہور کے اندر ہیں، ہم مزے سے بات کر رہے ہیں، اور آپ کے ذریعے جو ہے ہم پوری دنیا سے مخاطب بھی ہیں، ان کو اپنا ویو پوائنٹ بھی بتا رہے ہیں. تو یہ تو کوئی بڑی اچنبھے کی بات نہیں. بات یہ ہے کہ جب یہ یہاں سے جاتے ہیں تو ان کی کمر میں درد ہوتا ہے، لیکن جب یہ جہاز میں جاتے ہیں تو انگور کھا رہے ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جب وہ انگلینڈ کی پرفضا مقام پر چلے جاتے ہیں تو چہل قدمی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، چائے پیتے ہوئے نظر آتے ہیں، کافی پیتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن پاکستان آنے کے بعد ہے ان اپنے کیسز کو ڈیفینڈ نہیں کرتے، اور آپ پاکستان میں رہتے ہوئے وہ سب کچھ نہیں کرتے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ وہ وزیر خزانہ ہے جو باہر سے امپورٹ ہوتا ہے، اور جیسے حکومت ختم ہوتی ہے یہ واپس چلا جاتا ہے. تو یہ اس لیے آئے. اللہ کرے، میری دعا ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے ساتھ، میں خود پریشان ہوں، تو میرے ساتھ میری جو عوام ہے اس کے کتنی چیخیں نکل رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے بابرکت قدموں سے میں تو دعا کو پاکستان سن کر اچھا لگا آفتاب بھائی، بیکاز مجھے حفیظ شیخ صاحب یاد آ گئے. بیٹھے نا، مجھے زیغم خان صاحب کو شامل کرنا ہے پوری بات. اچھا بینش، ایک بات بتاؤں میں آپ کو، آپ بھی جو ہے نا 70% نون لیگ کی ہیں. اچھا آپ نے جب ہنا بٹ کو جب آپ پورا ٹائم دے رہی تھی، سوال کچھ اور کر رہی تھی، وہ پوری تقریر کی، آپ نے خود کہا کہ انہوں نے پوری. اب ہماری بات میں اب تھوڑی 30% تو میں پی ٹی آئی کی ہوں نا، میں نے ہنا کو روکا ہی ہے. پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے آپ لوگوں کے لیے ٹائم، میں نے بات تو پوری ختم نہیں ہونے دی نا آپ نے. نہیں سر، میں نے تو ہنا کو سٹاپ کیا روکنے کے لیے آپ کے حصے میں. اور آفتاب نے سنا، کیونکہ ان کا دور ہے نا. شکریہ بہت ہے سر، آپ نے 30% میری سائڈ دیکھی پی ٹی آئی کی طرف، آپ نے میرا پورا انٹرو نہیں دیکھا. پورا کا پورا انٹرو میں نے آپ کے حق میں دے دیا، اور آپ یہاں بیٹھ کے شکایت کر رہے ہیں. ڈار صاحب کے خلاف انٹرو میں نے دیا، اور آپ اس کے اوپر ناشکری کر رہے ہیں. چلے
अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर। शुक्र करें कि आपने मुझे मुखालिफ कहा है, आपने मुझे इंडियन नहीं कह दिया। बहुत मेहरबानी आपकी आफ्ताब भाई साहब। ज़ैगम खान साहब, इंडियन कभी भी नहीं कहूँगा। चलिए ज़ैगम साहब को सुन लेते हैं, वो इंडिपेंडेंट हैं और मुझे पक्का यकीन है कि वो 100% अपने तज्जिए के साथ जो है वो लॉयल हैं, ठीक है, उनके ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं है। ज़ैगम साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर योर पार्टिसिपेशन इन द शो। सर आप चले, मेरी तो परसेंटेजेस पीटीआई ने बता दी हैं, आई एम श्योर कि आपके ऊपर उनको कोई प्रॉब्लम या एतराज़ नहीं है, इसलिए आप बता दीजिए कि पाकिस्तान के अंदर 75 सालों में हम इदारे बड़े या मजबूत नहीं कर पाए। आज भी इन 2022 पाकिस्तान के अंदर शख्सियात ही मजबूत हैं। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। और ख़ास तौर पर जो हमारे डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, आप जिसकी तरफ इशारा कर रही हैं, और उसकी एक वजह तो खैर ये भी है कि वो मुसलसल बाहर से दबाव में रहे हैं, बार बार मार्शल लॉ आए हैं, जो फितरी ग्रोथ होनी चाहिए थी पॉलिटिकल पार्टीज़ की वो नहीं हो सकी। लेकिन उसके होते हुए भी, इस बात के होते हुए भी, पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो खुद एफर्ट करनी चाहिए थी अपने आप को एक प्रॉपर इंस्टीट्यूशंस बनाने की, वो नहीं की गई। पार्टीज़ के अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है। फिर पार्टीज़ ने जो पार्टीज़ जिस तरीके से एक ब्यूरोक्रेसी बनाती हैं, ट्रेनिंग का सिस्टम बनाती हैं, थिंक टैंक्स बनाती हैं जिससे नई लीडरशिप उभर सके, वो नहीं किया गया। फिर उसके साथ जो लोकल गवर्नमेंट होती है जहाँ से लीडरशिप पार्टीज़ की उभर कर आ सकती है, वो नहीं किया गया। तो वो तमाम एहतमाम किया गया जिसकी वजह से नए चैलेंजर्स आगे ना निकलें और जो इस्टेब्लिश्ड पॉलिटिकल लीडर्स हैं, पॉलिटिकल फैमिलीज़ हैं, उनको चैलेंज ना कर सके। अगरचे बहुत से वर्कर्स भी आते हैं और वो ऊपर की जगहों पर जाते हैं तमाम पार्टीज़ में, लेकिन जिस लेवल पर ये चेंज होनी चाहिए थी वो नहीं आई। और हम देखते हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, अगर आप 3 मेन पार्टीज़ देखें तो वो इस तरीके से हैं जिस तरह एक प्राइवेट ओनरशिप में होती है कोई पार्टी। एक इमरान खान साहब की पार्टी है, एक नवाज शरीफ साहब की पार्टी है, एक जरदारी साहब की पार्टी है, वो जो चाहें उन पार्टीज़ में होता है। तो दिस इज़ रियली अनफॉर्चुनेट। अगर आप मुझे इजाज़त दें डार साहब के हवाले से, जो जिससे आप इस बात को लिंक कर रही हैं, देखिए 2 पहलू हैं डार साहब का। डार साहब के आने के हवाले से एक तो उनकी वापसी है इस मुल्क में, और दूसरा उनका ओहदा संभालना है फाइनेंस मिनिस्टर का। जो पहली बात है उससे तो मैं मुकम्मल मुत्तफ़िक हूँ। मैं समझता हूँ डार साहब से बहुत ज़्यादती हुई, उसी तरह की ज़्यादती हुई जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी जैसे क्लीन आदमी से हुई, जिस तरह एहसन इकबाल जैसे क्लीन आदमी से हुई। उन पर जो केस बना उसका कोई सर पाँव नहीं है, असेट बियॉन्ड मीन्स का केस, और वो पुरएतमाद हैं, वो ठीक तौर पर पुरएतमाद हैं कि अगर उनको सुना गया, जिसका उन्हें अब उम्मीद है कि सुना जाएगा, तो ये केस जो है ये खड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि उनको एक साफ टारगेट के तौर पर उनको टारगेट किया गया या उनकी तरफ बंदूकें तानी गई, क्योंकि वो शरीफ फैमिली के रिश्तेदार भी हैं, फिर वो टेक्नोक्रेट हैं, वो उस तरह की सीजन पॉलिटिशियन नहीं हैं बाकी बहुत सारे लोगों के जैसे जो जेलों की सहूलतें बर्दाश्त कर सकें। तो इसलिए उनको टारगेट किया गया और मुल्क से बाहर चले गए। वो आए, आना उनका हक था, उनको इंसाफ मिलना चाहिए, एक चीज़। दूसरी, क्या उनको फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पर लाना चाहिए था? मैं बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता, और उसकी कई वजूहात हैं। मैं समझता हूँ मिफ्ताह इस्माइल वो सब कुछ कर रहे थे जो इस वक्त करने की ज़रूरत थी, बड़ी जुर्रतमंदी से कर रहे थे और बड़ी काबिलियत से कर रहे थे। वो इंतहाई काबिल आदमी हैं, उनके क्रेडेंशियल्स जो हैं वो डार साहब से ज़्यादा है। वो नई जनरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, वो एक इकोनॉमिस्ट भी हैं, वो फाइनेंस को भी समझते हैं, एक जुर्रतमंद, जिस तरह आप यूँ समझिए कि स्टेट्समैन होता है। ही वॉज वर्किंग लाइक दैट, ही वॉज डूइंग इट। लेकिन उनको स्केप गोट इसलिए बनाया गया कि पार्टी जो है वो इस वक्त जिस मुश्किल में है, एक तो उसको बहाल किया जा सके कि उनको हटाने से क्लीन स्लेट मिलेगी, तो ये कहा जा सकता है कि अभी तक जो मुश्किल हुई वो उनके ज़िम्मे लगा दिया जाए, अगरचे पार्टी की पॉलिसी होती है। दूसरा, मैं समझता हूँ इसहाक डार साहब ने अपने वक्त में अच्छा डिलीवर किया। वो एक लिहाज से कामयाब फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनके दौर के तमाम इंडिकेटर्स अच्छे हैं, लेकिन उन्होंने 1-2 ऐसी फाश गलतियां भी की जिनकी वजह से 2018 का जो बहरान था, जो आखिरी साल था मुस्लिम लीग नवाज का, उसमें पाकिस्तान गया। वो एक बड़ा सीरियस मसला है और अभी तक उनकी सुई वहाँ पे जो है वो अटकी हुई है। वो है डॉलर्स को मैनेज करने का। अब उनके पास वो चीज़ें ही नहीं हैं, उनके पास वो मीन्स नहीं है जिसके ज़रिए से वो पहले की तरह मैनेज कर पाएंगे।
ٹھیک ہے زیغم خان صاحب، ابھی کے لیے مجھے یہاں پہ ایک بریک لینا ہے، پلیز الاؤ می ٹو ٹیک اے بریک. واپس آتے ہیں تو آفتاب جہانگیر صاحب کی شکایت دور کرنے کی کوشش کریں گے. ویسے تو مجھے پتہ ہے کہ ان کی شکایت دور نہیں ہونی، لیکن پھر بھی ان کو موقع دیں گے بھرپور بات کرنے کا اور شو کو آگے کنٹینیو کریں گے. ول بی بیک. مریم نواز صاحبہ بیٹی نے مجھے کسی سفارش کا نہیں کہا، نہ کوئی فیور کا کہا، بالکل نہ ہم ای سی سی میں گئے نہ کابینہ میں گئے. آپ نے آواز میں کوئی ہیرے جواہرات کی بات سنی؟ مجھے بعض دوست ممالک کے سربراہوں نے جو الفاظ کہے میں وہ دہرا نہیں سکتا. انہوں نے جس طریقے سے بات کی پچھلی حکومت کی بارے میں اور اس کی سربراہ کے بارے میں عقل کل ہوں. اپنے آپ کو آئنسٹائن سمجھنا. میں اگر مانگنے جاتا ہوں تو یہ پیسے اپنا تجوریاں لے کے جاتے تھے باہر. جب انہوں نے آرمی چیف کو ایکسٹینشن دی تو مشورہ کیا تھا انہوں نے ہم سے. جو آئین اور قانون جو ہے اس کو سب فالو کریں گے. جی آفتاب جہانگیر صاحب، اگر آپ کی نظر میں شہباز شریف بیرون ملک مانگنے جاتے ہیں تو آپ کے تجوریاں بھری بھی لے کر جاتے تھے وہاں پر؟ آپ کیا کرنا چاہتے تھے بیرونی ملک؟ شہباز شریف صاحب پوچھ رہے تھے، آج پرائم منسٹر پوچھ رہے تھے. جی اچھا، بہت اچھی بات ہے، انہوں نے پوچھا، میں آپ کو جواب. بات یہ ہے کہ پاکستانی قوم ایک خوددار قوم ہے. پاکستانی قوم جو ہے وہ 20 سے 25 کروڑ کی اگر صحیح مردم شماری کی جائے تو 25 کروڑ کی آبادی کا ملک، دنیا کا 5واں بڑا ملک، اور جس کے اندر تمام اللہ نے نعمتوں سے، صلاحیتوں سے، ہر چیز سے نوازا. جہاں پر بینش جیسے ذہین لوگ ہیں، جہاں پر یہاں بڑے بڑے زیغم خان صاحب جیسے اکنامسٹ اور تجزیہ کار ہیں، یا بہت بڑے بڑے لوگ پیدا کیے جو دنیا کے اندر جاتے ہیں اور اپنا نام روشن کرتے ہیں، اپنے ملک کا نام روشن کرتے ہیں. تو لحاظ اچھا انہا کا نام بھی لے لوں گا تو اللہ تعالیٰ ان کو بہت خوشیاں دے، بہت اللہ تعالیٰ انہیں بہت کامیابیاں دے. اچھا بات یہ ہے کہ پاکستانی قوم جو ہے جب وہ یہ محسوس کرتی ہے کہ یار میرا بڑا، جیسے میرے گھر کے لوگ اگر یہ محسوس کریں کہ ہمارے والد صاحب یا ہمارے بڑا بھائی یا ہمارے دوست جو ہے وہ کہیں جاتا ہے اور مانگتا ہے تو اور پھر جا کے کہتا ہے کہ جی میں مانگنے نہیں آیا لیکن کیا کروں مجبوری ہے، مجھے مانگنا پڑ رہا ہے، تو اس وقت بڑی تکلیف ہوتی ہے. اگر عمران خان نے کہیں جا کر یہ کہا تو باخدا میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ اگر انہوں نے یہ جا کر کسی کو کہا میں مانگنے نہیں آیا، مجھے تو میں مجبوری میں آ گیا ہوں، اندر دیکھیں جب آپ کنورسیشن کر رہے ہوتے ہیں کمروں کے اندر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، بات چیت بھی کرتے ہیں، لیکن اس طرح جو پوری دنیا میں نشر ہوتا ہے جس کا پھر مذاق اڑایا جاتا ہے. صرف پاکستان میں نہیں اڑایا جاتا، باہر اڑایا جاتا ہے. جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا اکثر کہ دنیا کے چینلز بھی مذاق اڑاتے ہیں، لوگ مذاق اڑاتے ہیں. تو اس سے میں اپنی تذلیل محسوس کرتا ہوں. میرا تو یہ ایمان ہے کہ جو نصیب میں میرے لکھا ہے کھانے کو، جو میں زندگی کے دن لکھے ہیں اس دنیا کے اندر، میں وہ پورے کر کے جاؤں گا. اپنا رزق جو ہے وہ پورا کیے بغیر یہاں سے نہیں جا سکتا. میں نے عمران خان صاحب کو اڑاتے ہوئے دیکھا ہے شہباز شریف صاحب کی باتوں کا، انہوں نے کیمپیننگ میں اپنی یوز کی ہے اس کو. میں تو نہیں، وہی تو بتا رہا ہے کہ دیکھیں ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جب آپ کسی کو بناتے ہیں، پرائم منسٹر بناتے ہیں، اپنا لیڈر بناتے ہیں، تو وہ لیڈر جو ہے خوددار لیڈر نظر آنا چاہیے. وہ لیڈر جو ہے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں کس کے ساتھ جا رہا ہوں، کیا بات کرنے جا رہا ہوں، مجھے کیا کرنا ہے، سمجھے نا. لیکن یہ پورا ایک ہوتا ہے، لیکن جس طرح مذاق اڑایا گیا ہے پوری دنیا کے اندر، تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری تذلیل ہو رہی ہے. برٹش کو نہیں لگتا ہوگا، مجھے پتہ ہے، کیا ہو سکتا ہے وہ فیل کرتی ہوں کہ یار یہ تو میرا بھی مذاق اڑایا جا رہا ہے، لیکن یہ بہت ہی غلط ہے. لہٰذا آپ جو ہے آج 75 سال میں بھی سوائے ہم مانگنے کے اور کچھ نہیں کر رہے، مانگنے کے کچھ نہیں کر رہے. ہمیں ذرائع نہیں پتہ. میرا تو اس پاکستان میں کیا پوری دنیا میں کیا پاکستان میں بھی کچھ نہیں ہے. یہ وہ ذرائع ہیں، یہ ساری کچھ ہے. اور کوئی کہتا ہے میں تو خاندانی رئیس کی پوتی اور نواسی ہوں، اور ایک جو ابھی پرائم منسٹر ہے وہ کہتا ہے وہ پرائم منسٹر. بات سن لیں نا، آپ سے سپلیمنٹری کوسچن ہے. انہی کے بارے میں نیب نے کہا ہے کہ ہمیں ان کا پاسپورٹ نہیں درکار ہے. وہ نیب جب آپ دور حکومت سر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ نیب، سن لیں اب ان کو پاسپورٹ نہیں چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ سنیں ان کو بھی نیب کے، اگر یہ پتہ ہے یہ وجہ کیا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے اس طرح. میں اکثر یہ بات کرتا ہوں، بعض لوگ مجھے کہتے ہیں آفتاب بھائی آپ غلط. میں کہتا ہوں جب اب تک آپ انسٹیٹیوشنز کو مضبوط نہیں کریں گے، جب تک آپ اپنی پسند ناپسند کے لوگوں کو لگائیں گے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے کچھ بھی ہو، پھر یہی صورتحال ہوگی. کہ ابھی نیب کا جو قانون تھا وہ ہم نے تو نہیں بنایا. 18 کے اندر جب اسحاق ڈار صاحب گئے تو ہم تو نہیں تھے وہاں پہ، کیس تو ان کے اوپر پہلے کے بنے ہوئے تھے.
اور جو انہوں نے مجسٹریٹ کے سامنے بیان دیا ہے, سارا کچھ دیا ہے, وہ ہم نے تو نہیں کیا, ہمارے دور میں تو نہیں بنے. یہ جتنے کیسز ہیں اس میں ہمارا کیا ہے؟ اگر نیب کے آدمی نے غلط کیس بنائے تو اس کو سزا ملنی چاہیے, اس کو ٹانگ دینا چاہیے. اسی طرح اگر میں نے کسی کے اوپر غلط کیس بنایا ہے اور وہ ثابت ہو جاتا ہے تو مجھے سزا ملنی چاہیے. لیکن یہ کہاں کا قانون ہے؟ دیکھیں, اچھا نہیں بنش, ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہے, یہ کہتا ہوں کہ میں اکثر ابھی یہ بات کر رہا ہوں تو مجھ سے کہتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ ادارے کیسے مضبوط ہوں گے؟ ادارے ایسے مضبوط ہوں گے کہ جب کوئی آدمی امتحان پاس کر کے CSS کا یا جو بھی اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پاس کر کے کسی ادارے میں لگتا ہے تو ریٹائر بھی اس کو اسی ادارے سے ہونا چاہیے, تاکہ وہ جواب دہ ہو کہ میں نے 25 سال کی نوکری کی ہے, میں نے کیا کام کیا کیا نہیں. یہاں پسند ناپسند کے لوگ لا کے لگائے جاتے ہیں کہ وہ آتا ہے تو وہ اپنی مرضی کا سیکٹری لے کر آ جاتا ہے. میرا بندہ تھیری, بس میں آیا ہوں تو میرے ساتھ میرا بندہ ہی آئے گا, بس مجھے میرا بندہ کام کرنے کے لیے چاہیے. آپ کو پوائنٹ آگے واپس آؤں گے آپ کے پاس اگلے راؤنڈ میں, ہے نا. آج شہباز شریف صاحب کو بطور پرائم منسٹر میں سن رہی تھی, انہوں نے اتنی زیادہ برائیاں بتائیں عمران خان صاحب کی. ریکارڈنگز میں ہیرے کی تو آپ نے باتیں نہیں سنی, کرپشن بہت ہو گئی, ایکسیکٹرا. اب کیونکہ مجھے ایک لائن کا سوال کرنا ہے تو سیدھا سوال یہ ہے کہ اب آپ کیونکہ حکومت میں ہیں, آپ کا کام کرپشن کے بارے میں پریس کانفرنس کر کے عوام کو بتانا نہیں, بلکہ اس کرپشن کو پکڑ کر منطقی انجام تک پہنچانا ہے. ویک اپ, اسمیل دا کافی, یو آر ان دا گورنمنٹ. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں بینش. پہلے تو آفتاب جہانگیر صاحب نے آپ کو کہا کہ آپ سیدھی بات کرتی ہیں اور 70% لگتا ہے کہ آپ PMLN کی فالوور ہیں, تو اگر آپ بھی یو ٹرن لیتی تو شاید وہ آپ کو کہتے کہ وہ PTI میں فالوور ہے. آئی تھنک سیدھی بات کرنے کی وجہ سے انہوں نے کہا. دوسری بات انہوں نے کہی پرائم منسٹر, ویسے جسٹ ٹو پٹ اٹ آن اسٹریٹ, کوئی بھی بولے میں کتنا پرسنٹیج میں کس پولیٹیکل پارٹی کی طرف ہوں, میں آؤں گی, میں اپنے سوال اٹھاؤں گی, اپنا کام کروں گی, اس سے رتی بھر کوئی فرق نہیں پڑتا. اب آپ کنٹینیو کریں. دوسری بات انہوں نے کی کہ میں عمران خان صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ میں مانگنے نہیں آیا. تو مجھے بتا دیں کہ عمران خان صاحب کا سورس آف انکم کیا ہے, جو ان کی پوری ہسٹری ہے, سوائے انہوں نے جنرلی, میں ناٹ سیئنگ, انہوں نے فنڈ سلیکٹ کر کے باری باری پھر بینش کہے گی کہ آفتاب بھائی آپ بیچ میں بولو. ہاں نا, نہیں بولیں, وہ ذاتی زندگی کی بات نہیں کر رہے, اس وقت قوم کی زندگی کی بات, میں دونوں بات زندگی کی بات نہیں ہو رہی, قوم کی زندگی کی بات ہو رہی ہے. اوکے آفتاب بھائی, آپ کی باری پر آؤں گی, جو بھی آپ کو اعتراض ہے آپ اپنی باری پہ برملا بولیے گا. ابھی ذرا ان کا آرگیومنٹ سن لیں. اچھا, میں مانگنے نہیں آیا. عمران خان صاحب کی سورس آف انکم کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اگر میں ابھی آپ کو کہتی ہوں, آپ ابھی گوگل پہ سرچ کریں بیکاری PM اور عمران خان صاحب کی تصویر آئے گی. تو اس طرح کی باتیں اسٹیٹسمین کو, یا پرائم منسٹر نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا کوئی بھی شاہد حقان عباسی اگر ملک کے لیے اسٹیپس لیتا ہے تو اس کو یہ نہیں کہتے کہ میں مانگنے نہیں آیا. دے ڈوئنگ اٹ فار دا کنٹری فرسٹ آف آل. سیکنڈ بات میں یہ کہوں گی کہ جو خودداری ہوتی ہے, کر لیں سرچ, مجھے آپ کی ہنسی آ رہی ہے, ابھی آپ نے سرچ کر کے نا عمران خان کی تصویر کس لیے آ رہی ہے کہ میں تو کہ ہنسنا بھی منع ہے. دوسری بات نہیں ہنسے, ابھی وہ دکھائیں گی بھی. دوسری بات, میں نے بیگم خان کی بہت بات سنی, مجھے بڑا اچھا لگا کہ انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی, اور میں کچھ تھوڑے سے فگرز بھی کوٹ کرنا چاہتی ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب کے جس وقت وہ ملک میں چھوڑ کے گئے اس وقت پاکستان کا GDP 6.15% تھا, اور PTI کے پہلے سال میں وہ GDP 2.5% پہ چلا گیا. اس کے بعد اسحاق ڈار کے ٹینیور میں اکانومی $245 بلین سے انکریز ہو کر $356 بلین پہ گئی, اور PTI نے اس کو ایک سال میں ریڈیوس کر کے $265 بلین پہ لے آئی. بالکل آپ نے مفتاح صاحب کی بات کی ہوگی, مفتاح صاحب از ویری کمپیٹنٹ, کیونکہ مفتاح صاحب کو جب ان کی 3.5 سال بری فارن پالیسی, بری اکانومی پالیسی کی وجہ سے جب ملا پاکستان, اس وقت پاکستان ایکچولی ڈیفالٹ پہ ہونے والا تھا. یہ ان کی اپنی, آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے کہا کہ سری لنکا بننے والا ہے. آپ نے شوکت ترین کی اپنی آڈیو سنی, IMF سے بڑا مشکل کر کے دوبارہ لیا. تو ہم مفتاح صاحب کو بالکل کرٹیسائز نہیں کر رہے, اور یہ کہہ رہے کہ اسحاق ڈار صاحب, I personally think optics کے لحاظ سے بھی, اگر آپ نے بزنس مین کو دیکھا ہو, they have more confidence in Ishaq Dar's policy. He's done it before, and I think people generally feel the economy will be better. اللہ, شہباز شریف صاحب نے بالکل یہ کہا کہ جو آڈیو جو بھی آئی ہے, دیکھیں کسی بھی آڈیو میں آپ نے دیکھا کرپشن نہیں ہوئے گی, کسی بھی آڈیو میں آپ 5 کیرٹ کا ڈائمنڈ نہیں مانگ رہے, کسی بھی آڈیو میں فراگوگی کرپشن نہیں آ رہی, کسی بھی آڈیو میں جہانگیر ترین کی آڈیو نہیں ہے جس پہ وہ کہہ رہا ہو کہ آپ IMF کا ڈیل نہ ہونے دو, کسی بھی آڈیو میں ارسلان بیٹا غدار کہہ دو, نہیں ہے. ہماری جتنی بھی آڈیو جو بھی ہیں وہ نارمل باتیں ہیں, وہ باتیں ایسی ہیں جو آپ جس میں ویڈیو بھی بہت آتی ہیں.
देखिए शहबाज शरीफ साहब ने देखिए ना जो आपने ऑडियो भी बहुत आती है, वीडियो भी बहुत आती हैं। एक ही दफा कहने से सुन लिया था आफ्ताब भाई, उनको मुकम्मल इत्तेहाद ग्रुप का आपने देखा होगा, उनका बयान आया, उन्होंने कहा, मैं उसमें भी आपको बता दूं कि उनका 2020 तक उनका प्लांट कंप्लीट था ऑलमोस्ट 60%। ये वजाहत आ चुकी है। और ये बात, इसमें कोई बात ही ना, शहबाज शरीफ साहब ने कोई गलत बात नहीं की, किसी ने कोई गलत बात नहीं की, इसका आगे कोई बनता ही नहीं है। जो इनके स्कैंडल्स बनते हैं उनकी बात करें। ऑडियोज का लीक होना प्राइम मिनिस्टर वैसे ऑफिस से, नेशनल प्राइम मिनिस्टर हाउस से, सिक्योरिटी इट्स अ वेरी सीरियस It's a थिंग। very serious मुझे ब्रेक thing. लेना है, उसके बाद ऑब्वियसली ज़ैगम खान साहब को मुझे शामिल करना और डिस्कशन को आगे लेके जाएंगे। विल बी बैक शॉर्टली। ब्रेक के बाद आप लोग को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं। आफ्ताब जहांगीर, हिना परवेज़ भट्ट और ज़ैगम खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। ज़ैगम खान साहब, ये जो लीक्स हो रही हैं, सरासर धराधर लीक्स आ रही हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि ये आखिरी लीक्स नहीं है, अभी मज़ीद और भी लीक्स आएंगी और ये कंटिन्यूसली आती चली जाएंगी। कितना सीरियस ये इशू है, आज हमें प्राइम मिनिस्टर साहब भी बता रहे थे, बल्कि इनफैक्ट प्राइम मिनिस्टर ने बताना क्या था, वो खुद सरापा सवाल थे। मेरा आपसे ये सवाल है कि सिर्फ और सिर्फ शिकायत करना, आवाम को बताना कि अच्छा लीक्स हो रही है और बहुत ख़तरनाक बात है और अब मैं किस मुंह से दूसरे ममालिक के लोगों से मिलूंगा, ये कह देना काफ़ी है, या फिर जो ये लीक्स कर रहे हैं उनको भी मंतकी अंजाम तक पहुंचाना ज़रूरी है? देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया है और उसमें IB के सरबराह भी हैं और ISI के सरबराह भी हैं। ये दो इदारे हैं जो इस मसले को हल कर सकते हैं, इस मसले की तफ्तीश कर सकते हैं, और ये वो दो इदारे हैं जिनका काम है कि वो काउंटर इंटेलिजेंस करें। क्योंकि ये एक इंटेलिजेंस का काम हुआ, हाईएस्ट लेवल पर हुआ, तो काउंटर इंटेलिजेंस उनकी जिम्मेदारी है। ख़ास तौर पे IB की डायरेक्ट जिम्मेदारी होती है, लेकिन ISI भी इस चीज़ पर नज़र रखती है। तो इन लोगों ने, इन इदारों ने तफ्तीश करके हमें, उन्हें और पूरी कौम को बताना है कि क्या हुआ, कितनी सीरियस चीज़ थी, क्या इसमें बाहर से कोई इन्वॉल्व है, कोई हॉस्टाइल एजेंसी इन्वॉल्व है, या इंटरनली किसी ने किया है, और उसके बाद जिसने ये डेटा जमा किया है तो क्या वो पैसे के लिए इसको इस्तेमाल करना चाह रहा है या इसका एक पॉलिटिकल इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत से ऐसे सवालात हैं जिनके जवाब नहीं है हमारे पास, जिनके जवाब हमें मिलने चाहिए, और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास से बात आगे बढ़नी चाहिए। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट है, और सिर्फ एम्बैरसमेंट नहीं, ये एक प्रॉब्लम भी है कि कल को अगर रूस से कोई मेहमान आएगा तो वो कैसे वज़ीर आज़म से खुल के बात करेगा। वो तो ये सोचेगा कि मैं जो बात कर रहा हूँ ये तो अमेरिकियों को पता चली जाएगी। इसी तरीके से अगर वेस्ट से कोई आता है, कोई अमेरिकन आता है, कोई यूरोपियन आता है, तो उसको तो ये ख़तरा होगा कि जो कुछ भी मैं इस कमरे में बात करूँगा वो तो लीक हो जाएगा, वो तो चाइनीज़ और रशियंस के पास चला जाएगा। तो गुफ्तगू हाईएस्ट लेवल पर जो मुज़ाकरात हैं उनमें मेरा ख्याल है शक व शुबा आएगा अगर इस मसले को हल ना किया गया। तो ये बहुत ही सीरियस इशू है, इट्स अ नेशनल एम्बैरसमेंट एंड इट्स अ ह्यूज फेलियर। लेकिन अगर ये उस लेवल पर हुआ है, इंडिविजुअल लेवल पर हुआ है कि किसी ने मिसाल के तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब के फ़ोन को एक्सेस किया, प्राइम मिनिस्टर साहब एहतियात नहीं कर रहे थे इससे पहले, और ये लीकेज जो है वो जारी रही। अगरचे ये काम भी एजेंसीज़ का था कि एक दफ़ा जब वो प्राइम मिनिस्टर बन गए तो उनके फ़ोन की सिक्योरिटी को भी रिवाइज़ किया जाता, ये देखा जाता कि क्या जो वो फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो ठीक फ़ोन है, क्या उनके फ़ोन में कहीं कोई बग्स या कोई इस तरह का मैलिग्नेंट सॉफ्टवेयर तो नहीं है। तो इस पर जिम्मेदारी सेट करना और देखना, और एक अहम बात ये भी होती है ना कि एक तो डैमेज जो अभी तक हुआ है, डैमेज असेसमेंट करना, और आगे क्या डैमेज हो सकता है और उसको क्या किस तरीके से रोका जाए। ठीक है, ज़ैम खान साहब भी यही समझ रहे हैं, जिस तरह से मेरे ख्याल से पूरे पैनल का इसके ऊपर कंसेंसस है कि ये बहुत ही एक सीरियस इशू है जिसको जल्द से जल्द ना सिर्फ एड्रेस होना चाहिए बल्कि ज़िम्मेदारों को, आवाम को बताना भी चाहिए कि ये लोग हैं जो कि इसके ज़िम्मेदार हैं और उनको बिल्कुल उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का हमें ज्वाइन करने के लिए। आपसे फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।